बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सवेरा के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। क्योंकि इंटरेस्टिंग मैं हमेशा इसलिए कहती हूँ क्योंकि ये टॉपिक हमारी ज़िंदगी से रिलेट करते हैं और आज का मौजू हमारी सियासत से रिलेटेड है, हमारी रियासत से रिलेटेड है और हमारी ज़िम्मेदारियों से रिलेट करता है कि बदलते सियासी मंजरनामे में हमारी क्या ज़िम्मेदारियां हैं। जहां हम ज़िम्मेदारियों की बात करते हैं, पहले तो हमें अपनी रियासत और अपनी सियासत के बारे में शऊर होना बहुत ज़रूरी है। हमें आगाही होनी चाहिए कि हमारे मुल्क की सूरत हाल क्या कह रही है। हमें अपनी सियासत के बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए। अपनी नौजवान नस्ल जो है उनको अवेयर करना, उनको आगाह करने की ज़रूरत है कि सियासत कहते किसे हैं, रियासत में जो हलचल हो रही है वो क्यों हो रही है। हमें जो हमारे हुक्मरान हैं, जिनको हम इक़्तिदार में ला रहे हैं, जिनको हम सेलेक्ट कर रहे हैं, जिनको हम वोट कर रहे हैं, पहले उनको समझा जाए, उनको जाना जाए, उनको परखा जाए, उसके बाद उनको इक़्तिदार में लाया जाए। क्योंकि हम मौजूदा सूरत हाल को अगर मद्देनज़र रखें तो हम इक़्तिदार में हुक्मरानों को तो ले आते हैं लेकिन अपनी ज़िम्मेदारियों को हम भूल जाते हैं, अपनी ज़िम्मेदारियों को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। बट ऐसा नहीं है। पहले हमें अपनी इंडिविजुअली, इनफरादी तौर पे हमें अपनी ज़िम्मेदारियों को समझना है कि अवाम की क्या ज़िम्मेदारी है, इनफरादी तौर पे, इज्तमाही तौर पे, मुआशरे में हम सब की क्या ज़िम्मेदारी हैं। उसके बाद हम बढ़ेंगे सियासत के ऊपर, रियासत के ऊपर कि हमारे जो सियासी और रियासती जो पस मंज़र है, जो हमें आए दिन बहुत सारी चीज़ें चेंज होती दिखाई दे रही है, उसकी क्या वजूहात हैं, क्यों सियासी मंजरनामा आए दिन बदलता दिखाई देता है। क्या इसमें हमें सियासी शऊर नहीं है? क्या हम अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं समझ पा रहे? क्या हम चीज़ों को देखते हुए भी अनदेखा कर रहे हैं? अगर हम सियासी तकाज़ों को मद्देनज़र रखें या मौजूदा सूरत हाल को मद्देनज़र रखें तो आज की जो गवर्नमेंट है उसने जो रियासत मदीना बनाने के जो दावे किए थे, क्या वो दावे पूरे हुए या फिर वही बदलते सियासी मंजर जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं, वही आए दिन जो सियासत और रियासत में चेंजिंग देखने में आ रही हैं, उसके पीछे क्या वजूहात है, इस पर भी बात करेंगे। या फिर अगर मुआवजा करें पिछली हुकूमतों का आज की हुकूमत से, तो आज के दौर के जो तकाज़े हैं वो क्या कहते हैं, इस पे भी बात की जाएगी कि सिर्फ हुकूमत को हमने ब्लेम करना है या फिर अपनी ज़िम्मेदारियों को भी हमने समझना है कि सिर्फ रियासत में आने वाले, इक़्तिदार में आने वाले लोगों की ज़िम्मेदारियां नहीं हैं। मुल्क की जो तरक्की है उसका दारोमदार हम लोगों के ऊपर भी है कि इनफरादी तौर पर अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें। उसके बाद हम इक़्तिदार में जो हुक्मरान हैं उनको ब्लेम करें, उनको ज़िम्मेदार ठहराएं कि हाँ हमने तो अपनी ज़िम्मेदारी समझी है लेकिन आप लोग अपनी ज़िम्मेदारी बर वक्त अदा नहीं कर पाए। तो आज इन तमाम चीज़ों के ऊपर गौर और फिक्र किया जाएगा कि किस तरह हम जो सियासत में मंजरनामा जो हमें आए दिन चेंज होता दिखाई दे रहा है उसकी क्या वजूहात है, उसके साथ साथ हम अपनी ज़िम्मेदारियों को कैसे समझ सकते हैं, अपनी नौजवान नस्ल के अंदर कैसे उनकी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करने का एहसास दिला सकते हैं, कैसे सियासत के बारे में, अपने मुल्क के बारे में उनके अंदर शौर पैदा किया जा सकता है। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ते हैं आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 24 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। कराची का रुख करते हैं जी, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 19 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर का हवाला आपको बताते चलें, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं कोयटा की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 3 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, बात करते हैं गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 10 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 1 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।
जी वेलकम बैक नाज़रीन। ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा मैं बात करती हूँ कि हम बदलते मौसम को तो एंजॉय करना चाहते हैं, लेकिन अपने ज़िंदगी के जो मामलात ज़िंदगी में जो हलचल हैं, जो हालात हैं, उनको भी बदलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और जिस मुल्क के अंदर आप रहते हैं उसकी तामीर और तरक्की के लिए भी अपनी तमाम जिम्मेदारियाँ सर अंजाम देनी चाहिए। बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि अपने आज के मौजू का आगाज़ किया जाए कि किस तरह बदलते सियासी मंजर नामे में हम अपनी जिम्मेदारियों को समझ सकते हैं और बर वक्त उनको अदा कर सकते हैं। जी सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, जी आप MNA है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। ज़िले हुमा साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। सबसे में खुशामदीद कहेंगे। थैंक यू जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप साबका वफाकी सेक्रेटरी इत्तलात और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं इशफाक गोंदा साहब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे में खुशामदीद कहेंगे। जी उनके साथ तशरीफ़ फरमाएं आप माहिर नफ्सियात हैं सिद्रा अख्तर चौधरी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। आपको भी खुशामदीद कहेंगे। आप तीनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आज आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन आज के इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई सवाल करना चाहते हो, कोई बात करना चाहते हो, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी ज़िले हुमा साहिबा आपकी तरफ आते हैं। बदलते सियासी मंजरनामे और हमारी जिम्मेदारियों पे आज हम बात करेंगे। बदलते सियासी मंजरनामे के हवाले से आप क्या कहती हैं, पहले तो इस हवाले से बताएं। पहले तो आप मुझे ये बताएं कि आप किस किस्म का मंजरनामा तब्दील होता देख रहे हैं? देखिए हम अगर मौजूदा हुकूमत की बात करते हैं, जिस तरह कोई शक नहीं इमरान खान साहब ने जो वादे किए और जो स्पीच करते हैं, नो डाउट हम पिछले अगर हुकूमत की बात करें और आज के हुकूमत जो हमारे वज़ीर आज़म साहब उनका मुआवजा करें तो हमें उनकी कारकर्दगी पे कोई शक नहीं। बट जो उन्होंने हमारी कौम को एक सब्ज़ बाग जो दिखाए, वो अभी तक कहीं भी 3 साल से ज़्यादा वक्त गुजर चुका है, पूरे होते दिखाई नहीं दिए। तो इस मामले में सियासी मंजरनामा जो बदला पहले है, तो बहुत माजरत के साथ ये सब्ज़ बाग का जो लफ्ज़ है मैं इससे एग्री नहीं करती। अच्छा। एक ऐसा शख्स जो अपनी कौम के लिए दिल में दर्द महसूस करता है, ठीक है, वो जो चाहता है कि वाकई इस कौम की तकदीर बदली जाए, जी जी, कि जिसके ऊपर मुसलसल एक कहना चाहिए कि इस तरह के हालात से वो दो चार रही है कि कभी आप दहशत गर्दी को देखें, कभी आप इस तरह की गवर्नेंस हम जो बर्दाश्त कर रहे हैं गुज़िश्ता 70 सालों से, तो उनमें रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है। क्योंकि हमारी अगर देखा जाए इन पिछले 70 सालों में हमारी आवाम की हालत बतदरीज नीचे की तरफ जा रही है, बेहतरी नहीं आई। तो अगर एक हुक्मरान, एक पार्टी का लीडर ये कहता है कि हमने अपने हालात को चेंज करना है, अपने अवाम के हालात में मस्बत तब्दीली लेके आनी है, आपको तालीम की तरफ जाना चाहिए, आपको सेहत की बेहतरीन सहूलतें मिलनी चाहिए, जो सोसाइटी अपने अवाम की बेटरमेंट के लिए बेहतरीन फ़ैसले कर सकती है, ऐसा एक निज़ाम मुतारफ़ किया जाए। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये सब्ज़ बाग हैं, ये उनकी नेक ख्वाहिशात हो सकती हैं, सब्ज़ बाग नहीं हो सकती। अच्छा चलिए, उनकी जहाँ नेक ख्वाहिशात की बात है वही हमने बात की, कोई हमें शक नहीं, उन्होंने एक बहुत अच्छा ख्वाब देखा। उन्होंने कहा कि जो माजी में हमारे मुल्क के साथ हुआ, उन तमाम चीज़ों से, उन तमाम बुराइयों से हम अपने मुल्क को पाक करेंगे, कोई शक नहीं। लेकिन अगर मौजूदा सूरत हाल देखें, हमारा मुल्क जो है वो मुआशी बहरान और तालीमी सेहत के बहरान से दो चार है, क्यों? ये जी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ये किसी एक इंडिविजुअल का काम नहीं है। अच्छा। अगर आप एक कंपनी भी चलाते हैं, आप एक घर चलाते हैं, तो वहाँ पर भी फैमिली मेंबर्स की जो मुश्तरका काविशें होती हैं, तो तभी जो है वो फैमिली के अंदर, ख़ानदान के अंदर बेहतरीन फ़ैसले होते हैं और उनका जो निज़ाम है वो ठीक चलता है। इसी तरह आप एक कंपनी को जब आप लेते हैं तो उसमें भी टीम वर्क नज़र आनी चाहिए। खान साहब के साथ जो है ना, उनकी जो विल है उस पर किसी को कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये सिर्फ उन अकेले की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अच्छा। ये हम सब ने बहैसियत कौम, क्योंकि देखें जो माशरे तरक्की करते हैं जिस कौम में शऊर आता है, और ख़ान साहब हमेशा जब भी आप उनकी स्पीच सुनते हैं तो वो हमेशा ऐसी बात करते हैं जैसे कि एक घराने का सरबराह, एक कौम का लीडर अपनी कौम को नसीहत करता है और उनके लिए एक अच्छे मुस्तकबिल का ख्वाहा है। तो मेरा ख्याल है कौम को भी
اور جو ہے پرائم منسٹر کو بھی، ہم سب کو اکٹھے مل کر اس ملک کی بالکل تقدیر ہم سب بدلنی. کو کوئی شک نہیں کہ اپنی یہ ذمہ کوئی داریوں کو سمجھنا اکیلا ہے. کوئی کر نہیں سکتا. بالکل ہم سب کو اجتماعی طور پہ اپنے ملک کے لیے تعمیر و ترقی کے لیے کام کرنا ہے. لیکن خان صاحب نے جہاں تک قوم کے اندر ایک شعور پیدا بھی کیا سیاسی لحاظ سے، قوم کو آگاہ بھی کیا، لیکن وہ پراپرلی اس کو کیری کر کے نہیں آگے لے جا سکے. حکومت جہاں تک انہوں نے عوام کے لیے بہتری کا سوچا، عوام کے اندر شعور بیدار کیا جو کہ پہلے نہیں تھا، لیکن خان صاحب کے آنے کے بعد یہ چیزیں ہوئی. بٹ جب ایک عوامی لحاظ سے اگر دیکھیں معاشرے میں لوگ سروائیو نہیں کر سکیں گے تو وہ کیسے پھر تمام چیزوں کو سمجھیں گے اور آگے لے کے چلیں گے، اور حکومت کا وہ ساتھ دیں گے جب حکومت عوام کا ایک سائڈ پہ ساتھ دیتی ہے اور دوسری ہی سائڈ پہ حکومت عوام کو ڈگمگانے پہ مجبور کر دیتی ہے. نہیں، میں نہیں سمجھتی کہ ہماری عوام ڈگمگا رہی ہے. ہمارے جو بھی پڑھا لکھا طبقہ ہے، جو باشعور ہے اور جن کی ووٹ کی وجہ سے خان صاحب آئے ہیں، ہماری پارٹی آج جو ہے وہ اقتدار میں ہے، وہ آج بھی تمام مسائل کو سمجھتا بھی ہے اور خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہے، ہمارے ساتھ کھڑا ہے. پاکستان تحریک انصاف سے ابھی بھی وہ بہت پر امید ہے. پہلی بات تو یہ کہ اگر ہم گزشتہ 70 سال کی بات کرتے اور پھر آنے والے ان 3 سالوں کی بات کرتے ہیں تو کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے. کیونکہ جب آپ ریفارمز لاتے ہیں اس میں وقت جو ہے نا درکار ہوتا ہے. تبدیلی گائے بگائے وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو نظر آتی ہے. اگر آپ کہیں جو ہے بیٹرمنٹ کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو شعور کی ضرورت ہوتی ہے، آگاہی کی ضرورت ہوتی ہے. اور جو خان صاحب نے دیا، آج اگر ہم پہ ہی اتنی زیادہ کرٹیسزم ہو رہی ہے تو اس کا یہی مطلب ہے کہ آج کا جو ہمارے لوگ ہیں، آج کا سوسائٹی کی جو آج کی سوچ ہے وہ پچھلے ادوار کی سوچ سے بہت مختلف ہے. پہلے نعرہ لگایا جاتا تھا کہ جی بجلی آئندہ، یہ 5 سال کی بات نہیں ہو رہی، اگلے 5 سال اگر آپ نے ہمیں حکومت کرنے دیا تو ہم گیس اور بجلی کے جو ہے نا مسائل حل کر دیں گے. اور گزشتہ 30-40 سال اسی چیز پر حکومت ہوتی رہی. خان صاحب نے عوام کو یہ شعور دیا کہ آپ کا ووٹ کتنا قیمتی ہے، آپ کے ٹیکس کے پیسے کتنے قیمتی ہیں، اور وہی شعور اور آگاہی خان صاحب ہی کے لیے ہمارے لیے بھی ایک پازیٹیو کرٹیسزم کا باعث بن رہی ہے. اور ہم کرٹیسزم سے نہیں گھبراتے کیونکہ ہماری ول ہے کہ ہم چیزوں کو بہتر کریں. اور چیزوں کو جب آپ بہتر کر سکتے ہیں جب آپ امراض کی یا مسائل کی نشاندہی بہتر طریقے سے کر لیں گے. جب آپ کو پتہ ہوگا کہ ہمارا مسئلہ کیا ہے اور پھر اسی کے بعد آپ آہستہ آہستہ حل کی طرف پتہ ہوگا کہ جائیں ہمارے گے. کیا مسئلے ہیں، کس طرح ان مسئلوں کو حل کیا جا سکتا ہے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے گفتگو کی جائے گی، لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ساتھ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج کا ہمارا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل بات کی جا رہی ہے کہ بدلتے سیاسی منظرنامے اور اس میں ہماری کیا ذمہ داریاں، کس طرح ہم سمجھ سکتے ہیں سیاست اور ریاست کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ذمہ داریوں ہو، کیونکہ صرف سیاست کا ہی نہیں بلکہ ہم سب کے اس میں ذمہ داریاں ہیں کہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور بر وقت ان کو ادا بھی کیا جائے. اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہو یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہو. نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں. اشفاق صاحب آپ کی طرف بڑھتے ہیں. بدلتے سیاسی منظرنامے کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کیا رائے ہے آپ کی؟ اچھا، پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح میری بہن نے کہا کہ یہ منظرنامہ، آپ نے جو لفظ سے سوال کیا، اس میں بڑی دلچسپ سی بات ہے یہ. اچھا، اگر آپ مجھ سے پوچھیں آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں، سیاسی منظرنامہ بالکل وہی ہے جو آج سے 50 سال پہلے تھا. اچھا، اسی طرح کے جو ہیں آپ جائیں سیاست میں، اسی طرح کے لوگ ہیں، اسی طرح کا مائنڈ سیٹ ہے، اسی طرح کی گفتگو ہوتی ہے، اسی طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اسی طرح کا کریکٹر پایا جاتا ہے ہر ایک میں. کوئی منظرنامے میں چینج نہیں آئی ہے. ایبسلوٹلی ایک ہی طرح کا منظرنامہ ہے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ وہی لوگ ہیں جو پھر کبھی شلوار قمیض میں آ جاتے ہیں، کبھی سوٹ میں آ جاتے ہیں، کبھی شیروانی میں آ جاتے ہیں، کبھی بوٹ پہن کے آ جاتے ہیں، کبھی وہ کھیڑی پہن کے آ جاتے ہیں، کبھی کچھ پہن. تو اس لیے بدلا کچھ نہیں ہے. سیاست جو کل تھی وہی آج بھی ہے. اور یعنی کہ
یہ 1972 کی اگر ہم بات کریں تو فرنٹ پیج پہ ایک خبر چھپا کرتی تھی کہ چینی چوروں کو ہم نہیں چھوڑیں گے، اور آج بھی پھر وہی خبریں، یعنی کہ سیاسی منظر ڈرامہ چینج نہیں ہوا. کچھ نہیں بدلا، کچھ نہیں بدلا. مجھے مطلب ابھی اب اسکول میں تھے تو ایوب خان کے خلاف وہ شروع ہوا کہ 20 روپے من آٹا حبیب جالب صاحب، یعنی اس وقت بھی یہ آٹے کے بحران تھا، آج بھی وہی بحران ہے. بالکل ایسے. اچھا اس وقت بھی احتجاج ہو رہا تھا، آج بھی احتجاج ہو رہا ہے. اس وقت بھی کہتا تھا پچھلے چور تھے، کھا گئے، لوٹ گئے، یہ کر گئے، وہ کر گئے. آج بھی وہی کہا جا رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کون کھا گیا، کون لوٹ گیا. ارے بھائی بتا تو دو، یا پھر ان سے آپ نے پیسے واپس لے لیے. ابھی بڑی انٹرسٹنگ تھی وہ، اس میں وہ بتایا گیا اس میں قومی جو ایک رپورٹ میں کہ وہ جو 870 یا 890 بلین جو روپیہ ہے جو ریکور کیا ہے اس نے نیب نے، وہ قومی خزانے میں جمع نہیں ہوا. بھائی وہ کہاں گیا پھر؟ بڑی روز. اب یہ اب کہتے ہیں کہ جی عوام کو بیدار ہونا چاہیے، تو بس یہ تو وہی ہے کہ دنیا کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. اب یہ اسی طرح کا منظر چل رہا ہے. یہ منظر کوئی نہیں چینج ہوا. اچھا ابھی آپ بڑے، میں آپ کو انٹرسٹنگ بتاتا ہوں. شام کو میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا ٹی وی پہ، ایک بڑے ماشاءاللہ بہت عقل مند فارن کوالیفائڈ فارن ایجنسی، ڈیولپمنٹ ایجنسی میں کام کرتے رہے ہیں، میں نام نہیں کہتا لیتا ہوں ان کو. انہوں نے کہا کہ جی پاکستان میں مزدور کی جو آمدنی ہے، مہینے کی آمدنی یا جو اس کی انکم ہے، دیٹ از 85,000 روپیز. اچھا وہ 85,000 روپیہ انہوں نے کہا جی ایک مزدور کی آمدنی ہے. اچھا وہ اینکر پوچھ کے جناب یہ کیسے 85,000 ہے، آپ بتاتے تھے. انہوں نے کہا جی آئی ایل او نے ایک چارٹ جاری کیا ہے، آئی ایل او نے یہ بتایا ہے، اس میں انہوں نے یہ کیا یہ. اچھا جمع تفریق کر کے انہوں نے کہا جی یہ بنتی ہے جی 85,000. اچھا اس نے کہا کہ جناب مزدور کو تو 10,000 بھی مل جائیں تو وہ غنیمت ہے، اب 85,000 کہاں سے کہہ رہے ہیں. تو اب وہ انٹرسٹنگلی جواب ان کا دلچسپ یہ تھا موصوف کا کہ یہ تو میڈیا کا کام ہے نا بتائے ان کو. یعنی میڈیا بتائے او بھائی تمہاری تنخواہ 85,000 روپے ہے. وہ کہ یار میں جب گھر جاتا ہوں میری بیوی کہتی ہے 10,000 روپے تمہاری آمدنی آئی ہے، یہ 15,000 روپے تمہیں ملے ہیں، تو ان میں سے تم مطلب بجلی کا بل دو گے، روٹی کھاؤ گے، بچے کی فیس دو گے، گھر کا کرایہ دو گے، کہاں سے پورا کر آپ کر نہیں تیری 85,000 روپے تنخواہ ہے. اب وہ اب اس طرح کی جب آپ کہیں گے کہ میڈیا کی ذمہ داری ہے جی بتائے وہ کہ بھائی تمہاری 85,000 ہے، تو میڈیا کو تو بتانا چاہیے نا کہ بھائی وہ کیونکہ ایک بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں، فارن کوالیفائڈ ہیں، ایک انٹرنیشنل ایجنسی میں کام کرتے رہے، ڈیولپمنٹ ادارے میں، بہت بڑا نام اس کا بھی نہیں لیتا میں ادارے کا بھی، ایک بہت بڑے انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ادارے میں کام کرتے رہے ہیں اور بہت بڑے عہدے پر آج کل فائز بھی ہیں. تو وہ کہتے ہیں نہیں بھائی 85,000 ہے. آپ بتائیں لوگوں کو کہ بھائی تیری تنخواہ 85,000 ہے. تو کہ بیوی کو بتائے گا 85,000 کو بلیات اس سے ہی کتنے ہوئے لے کر تو آئیں کہاں پہ ہے کہاں پہ ہے وہ 85,000. اب اس طرح کی دیکھیں باتیں ہیں، یہ سب کو ٹھیک ہونا پڑے گا. وہ ہے نا کہ اعمالکم اعمالکم، یعنی تمہارے جو اعمال ہیں وہی تمہارے اعمال ہیں، حکمران ہیں تمہارے. یہ اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح قرآن پاک میں فرمایا وَأَقِیمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِیزَانَ. ایک بڑا سٹینڈرڈ رکھ دیا اللہ پاک نے قرآن پاک میں کہ جی یہ ایک تو وزن قائم کرو. اب یہ نہیں ہے کہ وہ اس میں ہم نے رکھا کہ اس کو ہم بنا کے ایک لمیٹڈ کر لیتے. قرآن پاک تو ایک وائڈ رینجنگ ٹیچنگ ہے نا. اب اس میں یہ نہیں ہے کہ صرف کہ تکڑی کے تول کے آپ کہیں جی 2 سے وٹا پورا ہونا چاہیے، چھوٹا نہیں ہونا چاہیے. اٹس ناٹ دیٹ. وَأَقِیمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ. وَأَقِیمُوا الْوَزْنَ مینس کہ اب اعتدال رکھو، اعتدال قائم کرو، بالقسط ولا تخسروا المیزان، اور انصاف قائم کرو. انصاف یہ بھی نہیں ہے کہ صرف عدالت میں انصاف ہونا چاہیے، ہر جگہ پہ انصاف ہونا چاہیے. آج دیکھیں کوئی ہر بندہ کہتا ہے عورت کے حقوق جی، عورت کے حقوق، عورت کے حقوق. کیا کوئی یہ تیار ہے کہ عورت کو اس کے حقوق جو اس کے جائز، جو اسلام کے مطابق اس کے حقوق ہے، اس کو دینے کے لیے تیار نہیں؟ اور کیا عورت وہی حقوق چاہتی ہے
جس کے تحت اس کو اللہ تعالیٰ نے حقوق دیے ہیں کہ وہ حقوق چاہتی ہے، وہ بھی وہ نہیں چاہتی. اچھا اس کو خود پتہ نہیں کہ میرے حقوق کیا ہونے چاہیے، اور مرد وہ حقوق دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب یہ ساری چیزیں جب تک ہم خود اس کو نہیں کریں گے تو کہاں تک آپ بلیم کرتے رہیں گے. اب میں کہتا رہوں کہ یار دیکھو یہ بھائی نے سارا گھر تباہ کر دیا، ابا اتنا چھوڑ گئے تھے، سارا کچھ چھوڑ گئے تھے، بھائی نے سارا کچھ برباد کر دیا. جہاں ہم یہ سیاسی بدلتے سیاسی منظرنامے کی بات کریں، اگر اس میں ہم اپنی ذمہ داریوں کی بات کریں تو اپنی ذمہ داریوں کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ذمہ داری ہماری جو ہے وہ، جس طرح آپ نے کہا کہ ووٹ ہم سوچ سمجھ کے ووٹ ڈالیں. ٹھیک ہے، ووٹ اس وقت ڈالا جاتا ہے، دیکھو قرآن پاک میں واضح طور پر کہا گیا، یہ اس طرح کی جمہوریت اسلام میں اس وقت کوئی تصور نہیں ہے کہ ون مین ون ووٹ کا کوئی تصور نہیں ہے. اگر کہتا ہے غلط کہتا ہے. ٹھیک ہے، شورا بینہم، آپس میں مشورہ کر لیا کرو، آپس میں مشورہ کر لیا کرو. اب مشورہ یہ نہیں ہے کہ میں ایک مثال کے طور پہ یہ ماشاءاللہ نفسیات پڑھی ہے، یہ ماشاءاللہ ہماری بہن بہت پڑھی لکھی ہیں، ان کا ووٹ اور ایک باہر جو مزدور ہے جو بالکل ان پڑھ ہے، جاہل ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں، کوئی پرسیپشن نہیں ہے اس کو صورتحال کی، اس کا ووٹ آپ کیسے کہہ سکتی ہے کہ برابر ہے؟ نہیں برابر ہو سکتا وہ. لیکن آپ نے تولا اس کو اسی طرح ہی ہے کہ اس طرف مطلب زمونہ صاحبہ کے 50 ووٹ ہیں اور اس کے بھی 50 ووٹ ہیں. بالکل ایسا بھائی کیسے برابر ہو سکتا ہے؟ اس کو تو کوئی تصور ہی نہیں ہے اس کے ذہن میں کہ آنے والا شخص جو ہے وہ کون ہے، آنے والا سسٹم کیا وہ لانا چاہتا ہے، کیا تبدیلی ہونی چاہیے. اس لیے آپ کو یہ سوچ سمجھ کر کوئی پاکستان میڈ جمہوریت لانی پڑے گی. پہلے ہمیں اپنے لوگوں کو، اپنی عوام کو شعور دینا ہوگا، ان کو سمجھانا ہوگا کہ کس طرح آپ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ سکتے ہیں. آپ کو پڑھائی، ایجوکیشن، اس میں بات کروں گا، تعلیم کا بہت ضروری، ہم آگے بڑھ کے تعلیم پہ بھی بات کریں گے. جی سدھر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. اگر سوسائٹی کے حوالے سے ہم بات کریں، معاشرے کے حوالے سے ہم دیکھیں تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کس طرح ہم لوگوں کے اندر سیاسی شعور پیدا کر سکتے ہیں تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں؟ بالکل ایسے ہی ہے مہوش کہ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے، آپ نے جیسے کہا کہ بہت انٹرسٹنگ ہے، اور میم نے شعور کی بات کی، سر نے عام طبقے کی بات کی. ایک ماہر نفسیات ہونے کے ناطے میرے خیال سے کہ جو سیاسی صورتحال ہے اس کا ہماری پوری معاشرے کی نفسیات کے اوپر بہت گہرا اثر ہے. اب آپ ہمارے معاشرے کے اندر دیکھیں تو دن بدن فرسٹریشن بڑھتی جا رہی ہے، ایگریشن بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور وجہ کیا ہے کہ وہ اوپر سے آ رہی ہے، اوپر سے وہ نیچے فلو جو ہے اس کا ہم مزدور طبقے تک دیکھتے ہیں. وجہ کیا ہے کہ ہم لوگ ایک کنفیوژن کا شکار ہیں. میں اس کو کوئی پولیٹیکل انالیسس نہیں کروں گی، میں اس کے سائیکولوجیکل پرسپیکٹیو کو کروں گی، کیونکہ جو میری فیلڈ ہے میں وہیں تک رہنا چاہوں گی، باقی ایکسپرٹ ہمارے پاس موجود ہیں. تو سائیکولوجیکلی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر مجھے ایک وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا. تو شاید ہمارے جو یہ سیاسی منظرنامے جس کی ہم بات کر رہے ہیں، دیکھیں اداروں کو پوائنٹ آؤٹ کرنا، حکمرانوں کو پوائنٹ آؤٹ کرنا اور ایسے لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کرنا بہت آسان ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ اپنے لیول پر کیا کر رہے ہیں. اب دیکھیں ہمارے ہاں جو نوجوان نسل ہے وہ نوجوان ہیں کہ جو میں آج کل دیکھتی ہوں کہ بچے آپس میں جب سیاسی صورتحال پہ بات کرتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے ہیں، دشمن بن جاتے ہیں ایک دوسرے کے، گالی گلوچ تک نوبت پہنچ جاتی ہے. تو میرے خیال سے جب تک ہمارے اندر اتنی برداشت نہیں ہے، اتنی ٹالرنس نہیں ہے کہ ہم کسی کی بات کو برداشت کر سکیں، تو ہم یہ کیسے توقع کرتے ہیں کہ معاشرتی طور پر ہم ابھر کے سامنے آئیں گے. دنیا میں جتنی بھی قوموں نے ترقی کی ہے وہ انہوں نے تب ترقی کی ہے جب وہ سیاسی طور پہ، معاشرتی طور پہ، نفسیاتی طور پہ اور باقی اعتبار سے وہ کلیئر تھے. ہم لوگ کلیئر نہیں ہیں. ہم لوگ آج ہم ایک شخص کو ایک ٹائم میں آسمان پر چڑھا دیتے ہیں اور دوسرے ہی ٹائم اس کو زمین پہ گرا دیتے ہیں. تو یہ ہماری جو بحیثیت قوم ہے ہمیں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور جیسے اشفاق صاحب نے بات کی کہ جو عقل رکھنے والا ہے اور شعور رکھنے والا ہے اس میں اور ایک دوسرے شخص میں جو فرق ہوتا ہے وہ فرق کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ وہ تعلیم کی بنیاد پر ہوتا ہے. اور 65% کہتے ہیں جی ہم یوتھ ہیں، تو ہم یوتھ کو اتنی تو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ہم اپنے حکمرانوں کی، جن لوگوں کو ہم نے الیکٹ کیا ہے اور وہ جو آج معاشرے کے اندر اپنا رول پلے کر رہے ہیں، ہم ان کی سچویشن کو سمجھیں، ہم ان کے جو اسٹیپس ہیں، جو وہ انیشیٹو لے رہے ہیں، ہم اس کو سمجھیں. لیکن یہاں پر کیا ہے
کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے اوپر کندھے پہ رکھ کر بندوق چلا رہے ہیں بالکل اور ہم اپنے ڈیفیوژن آف رسپانسبلٹی کا شکار ہیں. اگر ہم گھر سے بات کریں, دیکھیں سیاست یہ نہیں ہے کہ ہم کولیکٹیو لیول پہ دیکھیں, گھر کے اندر کی بھی سیاست ہوتی ہے, اس میں بھی ایک اتھارٹیٹیو پرسنالٹی ہوتی ہے, اس کی بھی کچھ رول ہوتے ہیں. تو ہم اوپر والے لیول کو ضرور دیکھتے ہیں, ہم نیچے والے لیول سے کیوں نہیں شروع کرتے بالکل ایسے کہ ہم اپنے لیول سے شروع کریں. قرآن پاک میں بھی ہے کہ جیسے آپ کے اعمال ہوں گے ویسے آپ کے حکمران ہوں گے. تو شاید ہمیں اپنے اعمال کو دیکھنے کی ضرورت ہے, پہلے اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے, اپنے اعمال پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. کہا جاتا ہے کہ جیسے قوم ویسے حکمران, تو کیا یہی بات سچ تو نہیں ہو رہی؟ تو اس بات کو نظر انداز کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں, بلکہ اس پہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے اعمال جو ہیں ان میں کہیں کوتاہی ہم برت رہے ہیں, کہ ہماری نیتوں میں کہیں کھوٹ آ رہی ہے, جو ہمیں آئے دن یہ سوسائٹی کے اندر, اپنے ملک کے اندر جو معاشرہ بگاڑ کا شکار ہوتا دکھائی دے رہا ہے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے بات کی جائے گی, لیکن وقت جب تک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج اپنے مہمانوں سے گفتگو کی جا رہی ہے کہ بدلتے سیاسی منظر نامے کو کس طرح ہم سمجھیں, اپنی ذمہ داریوں کو کیسے سمجھیں اور بر وقت ان کو ادا کیسے کیا جائے. اس کے لیے ڈیفینیٹلی ضروری ہے کہ پہلے ہمیں سیاست کے بارے میں اور اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں آگاہی ہو, ہم اویئر ہوں, اور یہ اویئرنیس تبھی کریٹ ہو سکتی ہے جب ہمارا معاشرہ, ہماری قوم جو ہے وہ تعلیم یافتہ ہوں گے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے بات کی جا رہی ہے, لیکن اگر آپ بھی اس موضوع پہ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں, یا پھر ہمارے مہمانوں سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں, تو نمبر آپ کی اسکرین پہ دیے جا رہے ہیں, لائیو کال کیجیے, آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. سدرا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ہم اپنے سیاسی منظر نامے کی بات کر رہے ہیں, اپنی موجودہ صورتحال کی بات کر رہے ہیں, اپنی ذمہ داریوں کی بات کر رہے ہیں, جیسے آپ نے بریک پہ جانے سے پہلے بات کی کہ اس میں کہیں نہ کہیں ہماری نیت, ہمارے اعمال کا بہت اس میں اہم رول ہے. تو ہم جہاں نیت کی اور اپنے اعمالوں کی بات کرتے ہیں اور موجودہ دور کی بات کریں, ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا نہیں چاہتے. ہم اپنی اگر ذمہ داری ہمارے سامنے آ بھی رہی ہے تو ہم اس کو دیکھ کے اندیکھا کر رہے ہیں, اور وہی چیزیں پھر ہمارے معاشرے کے اوپر, ہماری زندگی کے اوپر بہت حاوی ہوتی جا رہی ہے, جس میں پھر وہ ڈپریشن, انزائٹی جیسی چیزیں ابھر کے سامنے آ رہی, جس سے معاشرہ بگاڑ کا شکار ہوتا دکھائی دے رہا ہے. بالکل مہوش, دیکھیں جو ہمارے حکمران ہیں, جو لوگ سیاست میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوگ سیاسی منظر نامے کا ایک اہم رکن ہیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اسی معاشرے سے آئے ہوئے ہیں, اور جو معاشرے کی سوچ ہے ان کا بھی ذہنی سطح ان کی وہی ہے جو معاشرے کی کام شہری کی ہے. وجہ کیا ہے کہ جو معاشرے کے اندر منافقت چل رہی ہے, جو معاشرے کے اندر برائیاں چل رہی ہیں, وہی ان کے دماغوں کے اندر بھی موجود ہیں, وہ ان کو فیس کرتے ہیں, وہ ان کو کہنا چاہیے کہ امپلیمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو ہم کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ جی ہمارے جو حکمران ہیں ان کی ذہنیت اور ہو, اور ہمارے عام جو انسان ہے اس کی ذہنیت اور ہو؟ وہ وہی لوگ ہیں جو آپ کے معاشرے سے اٹھ کے آج آپ کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو نمائندگی کرنے والے لوگ ہیں وہ صحیح ہوں, اور وہ بہتر ہوں, اور وہ پازیٹیو ہوں, اور وہ بڑے پروڈکٹیو ہوں, تو پھر آپ نے اپنے آپ کو انڈیویجول لیول پہ بدلنا ہے تاکہ ان لوگوں کی ذہنی جو سطح ہے وہ بھی امپروو ہو. ہمارے معاشرے کے اندر ایک نئی جو, اب دیکھیں یہ ٹی وی پر آ کر بات کرنا بڑا آسان ہے, لیکن اگر آپ ایک مزدور کی زندگی کو دیکھیں کہ جس کو روٹی کمانے کے لیے سٹرگل کرنا پڑتا ہے, جس کے پاس شاید اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنی دوائی خرید سکے, یہ باتیں کہنے میں بڑی گلیمرائز لگتی ہیں, جی ہم اویئرنیس دے دیں, ہم یہ کر دیں, لیکن آپ کبھی دیکھیں کہ ان لوگوں کے اوپر کیا بیت رہی ہے, کیونکہ جو عام بندہ ہے وہ سفر کر رہا ہے ان ساری سچویشن سے, اور جب تک ہمارے سیاسی حالات بہتر نہیں ہوں گے تب تک ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتا ہے. اور اگر ہم ترقی کر بھی لیتے ہیں تو ہم ذہنی طور پہ پسماندگی کا شکار رہیں گے, اور ذہنی پسماندگی ایک ایسی چیز ہے کہ قومیں ترقی کر بھی جائیں اور وہ ذہنی طور پہ پسماندہ ہوں تو وہ کہیں پر بھی آؤٹ شائن نہیں کرتی ہیں. تو یہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو, جب ہم اپنے لیول کو بڑھانے کی بات کرتے ہیں, ہم شعور کی, سیاسی شعور کی بات کرتے ہیں, معاشرتی شعور کی بات کرتے ہیں, تو ہم نے اپنے آپ کو ہر طریقے سے پالش کرنا ہے, اپنے آپ کو اپنے لیول اپ کرنا ہے, جو کہ بہت اہم ضرورت ہے آج کل ہمارے معاشرے کی. اور پھر نوجوان نسل جو دیکھ رہی ہے, آپ لوگوں کی ووٹ کی وجہ سے سارے حکمران آئے ہیں, آگے بھی آپ سوچیں, سمجھیں, اور چیزوں کو میرے خیال سے پہلے اکاؤنٹیبلٹی کریں, اپنا احتساب کریں, اور پھر اس کے بعد لوگوں کا احتساب کریں. ایگزیکٹلی, کہ ہم لوگوں کے اوپر تو فوراً سے اکاؤنٹیبلٹی کرنے پہنچ جاتے ہیں, جس نے ایسے کر دیا, اس نے وہ کر دیا, لیکن آپ دیکھیں اب ہمارے معاشرے کے اندر
نوکریاں نہیں ہیں ہماری نوجوان نسل کے پاس، لیکن یہی نوجوان نسل ہے کہ اگر اس کو 15,000 کی نوکری ملے تو کہیں گے جی یہ ہماری جو ہے ریپوٹیشن کے خلاف ہے. تو پھر یہ ہمارے معاشرے کی ان نوجوانوں کا رویہ ہے کہ جب آپ نے ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آپ ضرورت مند ہیں اور دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ جی یہ تو ہم کر ہی نہیں سکتے، تو پھر آپ کبھی ترقی نہیں کر سکتے. آپ کو کہیں بھی شروع کرنے کے لیے زیرو سے شروع کرنا پڑتا ہے، اور جب تک آپ کے اندر اویئرنیس نہیں ہوگی، جب تک آپ اپنے آپ کو خود امپورٹنس نہیں دیں گے، آپ کسی بھی لیول پہ نہیں پہنچ سکتے ہیں. تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور سیاسی طور پہ ہمیں یہ کرنا چاہیے اور نفسیاتی طور پہ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، شعور دیا ہے، آپ کو عقل دی ہے، تو آپ باقی لوگوں کو گائیڈ کریں کہ آپ کے پاس یہ جس کے پاس شعور ہے وہ اپنے ساتھ والے کو، باقی معاشرے کو گائیڈ کرے. اشفاق صاحب، آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم جس ریاست مدینہ کی بات کر رہے ہیں یا جس گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں، جس بدلتے سیاسی منظر کی بات کر رہے ہیں، آج کی سیاست اور ریاست جو ہے وہ ہماری قوم کے اندر کس طرح کا شعور بیدار کر رہی ہے؟ کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو ہماری سیاست کو لوگ فالو کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں، اسی سے ڈیفینیٹلی شعور حاصل کرتے ہیں، بٹ آج کی جو سیاست ہے اس کی جو ایک ناقابل اعتراض، ناقابل قبول زبان کا استعمال کیا جاتا ہے، تو اس کا معاشرے کے اوپر، ہماری نوجوانوں کے اوپر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ وہ کیا ان کے اندر کیسا شعور جو ہے وہ بیدار ہو رہا ہے؟ جس طرح انہوں نے کہا کہ ماشاءاللہ یہ سائیکیٹرسٹ ہے کہ ایک تو ڈپریشن، اوور آل ڈپریشن جو ہے وہ پریویل کرنا شروع ہو گیا ہے قوم کے اوپر. دوسرا آپ نے جو ہم بات کر رہے تھے یہ کہ جی ملک میں خرابیاں یا کرپشن یا برائیاں، دیکھیں ایک ایم این اے کا الیکشن لڑنے کے لیے اس وقت موجودہ صورتحال میں نے کئی لوگوں سے پوچھا 5 سے 10 کروڑ روپیہ چاہیے کم از کم الیکشن لڑنے کے لیے ایم این اے کا. ٹھیک ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ کوئی اتنا بڑا کروسیڈر تو کوئی نہیں ملے گا آپ کو اس سارے ملک میں یا کہیں بھی فار دیٹ میٹر کہ جو 10 کروڑ روپیہ لگا کے کہے گا نہیں جی میں تو بڑا ایماندار جی، میں تو اوتار ہوں، میں تو بالکل کچھ نہیں کروں گا. اس نے وہ 10 کروڑ کی بجائے وہ 10 کروڑ بھی نکالنا ہے اور آنے والے الیکشن کے لیے 10 کروڑ اور بنانا ہے، اور جمع کرنا، کہیں نہ کہیں سے بنانا ہے اس نے. ٹھیک ہے، سو یہ آپ کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ اتنے لیول کی کرپشن یا اتنے لیول کی خرابی جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ کرے گا. اچھا ٹھیک ہے، نمبر 1 پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ اچھا اسی سے خرابی شروع ہوگی، غلط کام ہوں گے، خرابیاں ہوں گی، ٹھیک ہوگا. اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت فرمائے، مرحوم ضیاء الحق صاحب نے ایک بنائی تھی مجلس شورا، ان الیکٹڈ ہاؤس جو تھا وہ بنایا گیا تھا اس وقت، جس میں ادھر سے مہوش کو پکڑا تو کہا چل بھائی تو بچی بڑے اچھا بولتی ہو، تم بھی ممبر شورا بن جاؤ. اچھا ان کو پکڑا، مجھے پکڑا، اٹھا کے شورا میں بٹھا دیا. اچھا اس کو پھر ایک کلر دینے کے لیے انہوں نے کہا کہ جی یہ جو بندے ہیں ان کو امپورٹنس ملنی چاہیے. ان کو جانتا کوئی نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ جی ان کو ترقیاتی فنڈ دیے جائیں. اب یہ سلسلہ ترقی فنڈز دینے کا وہاں سے شروع ہوا. اس کے بعد کسی حکومت نے یہ ہمت، یہ جرت نہیں کی ہے کہ بھائی وہ ترقیاتی فنڈ جو ایم این ایز کو دیتی ہیں وہ تو بند کر دے بھائی. بالکل. اچھا اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ بس وہ اپنی مرضی سے. اچھا پھر نوکریاں دی جاتی تھیں. یہ جناب والا ایک ہمارے سابق وزیر اعظم صاحب جو تھے انہوں نے یہ کیا کہ جی ہر ایم این اے کو جناب 10 سب انسپیکٹر جو ہیں وہ ملیں گے بھرتی کروانے کے لیے، 15 وہ اے ایس آئی بھرتی کروا سکے گا اور اتنے کانسٹیبل بھرتی کروا سکے گا. ٹھیک ہے، اور 5 تحصیلدار یہ جتنے بھی ہیں. اچھا یہ ایک طرح کی رشوت تھی نمبر 1. نمبر کہ یہ سارا سسٹم میں انگرین ہوتی چلی گئی جو کرپشن تھی یا خرابیاں جو تھیں. آج اگر عمران خان روتا ہے تو اس کا بالکل صحیح وہ روتا ہے کہ بھئی اس سسٹم کو میں کیسے ٹھیک کروں کہ یہ تو سرایت کر چکی ہے، باڈی سٹرکچر میں خون میں رچ بس گئی ہے، اب اس کو کیسے نکال سکیں گے آپ؟ یہ نہیں نکال سکتے. تیسرا ایجوکیشن، تعلیم. یہ ہمارے سابق ایک حکمران جو تھے انہوں نے اس خوشی میں کہ جناب ملک میں یونیورسٹیاں ہونی چاہیے، یہ ہونا چاہیے، اور یونیورسٹی پہ یونیورسٹیاں بناتے چلے گئے، چارٹر پہ چارٹر دیتے چلے گئے. اب اللہ کا شکر ہے وہ کچھ بند ہوا ہے، وہ چارٹر دینے بند کیے انہوں نے، اب وہ یونیورسٹی بنتی چلی گئی. جو پرپزفل ایجوکیشن ہے وہ نہیں ہوتی ہے. آج 20 نوکریاں اگر نکلتی ہے نا کلرک کی،
उनमें से 95% लोग जो है मास्टर्स होते हैं जो अप्लाई कर रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसे ठीक है ना। हाउ कैन यू इमेजिन कि एक बंदा जिसने मास्टर्स किया है हाँ। वो क्लर्क की क्लर्क नौकरी की भी जॉब उसको करेगा। नहीं मिल रही है, वो भी कंपटीशन होता है, कंपटीशन कंपटीशन होता है उसमें, सही। और वो नौकरियां नहीं मिलती हैं। हाँ। होना क्या चाहिए था पहले कि आप पहले देखें पर्पसफुल एजुकेशन, हाँ। जो चेंज करें एजुकेशन सिस्टम को, पूरे सिस्टम को बदलना पड़ेगा। जब तक आप बामकसद तालीम नहीं देंगे, उस तरह की तालीम जिस तरह के हमारे माशरे को ज़रूरत है, जितने बंदों को आप एब्जॉर्ब नहीं कर सकते। हर बंदा उठता है जिसको कोई काम नहीं है, वो बैटर किया, FA किया, चलो जी वहाँ से नौकरी की तलाश शुरू होती है। नौकरी नहीं मिलती कि चलो BA कर लो जी, अच्छा जी BA कर लिया, अब नौकरी इधर उधर ढूंढा नहीं मिली, चलो MA कर लो। अब वो MA करता है। कितने MA, एक साहब मुझे मिले कि जी मैंने कितने MA, कहता है जी मैंने 5 MA किए हुए हैं। मैं क्या लख दी लानत मतलब आपने 5 MA तो कर लिए हैं, लेकिन देखो उसका फायदा क्या, एग्जैक्टली पर्पस नहीं है कोई। बिल्कुल माशरे में जब खपत ही नहीं है, सोसाइटी उसमें एक्सेप्टेबिलिटी नहीं है उस एजुकेशन की, जो एजुकेशन आप पढ़ा रहे हैं, सिवाय इसके कि एक आप यकीन करें एजुकेशन दुनिया में कभी जो है ना प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं रहा। पाकिस्तान में बहुत प्रॉफिटेबल बिजनेस आई, बस ये इसको हमने खुद ही बना दिया। ज़िले साहब आपकी तरफ आते हैं, हमने बदलते सियासी मंजरनामे के हवाले से बात की, हम अपनी जिम्मेदारियों को कैसे समझें? देखिए हम हर बात बहसियत कौम हम देखें, हम हुकूमत को ब्लेम नहीं कर सकते, डेफिनेटली इसमें हमारी इंडिविजुअली कौम की भी एक अहम जिम्मेदारी है। तो किस तरह अपनी जिम्मेदारियों को समझें, कैसे अपने अंदर शऊर पैदा करें? इन दोनों जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं इनकी बड़ी खूबसूरत बातें थी। वाकई अगर आप देखें कि माशरे के अंदर जिस किस्म के तज़ादात हैं, और जब आप वसाइल की मनसिफाना तकसीम नहीं हो पाती, एक शख्स अमीर से अमीर होता चला जाता है, उसकी एक्सेस अच्छे से अच्छे हेल्थ इंस्टीट्यूट की तरफ है, अच्छे से अच्छे एजुकेशन इंस्टीट्यूट की तरफ है, और एक शख्स के पास वसाइल नहीं है, उसकी इनकम इतनी नहीं है, तो वो जो बेसिक चीज़ें हैं, अपनी जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, उनसे भी महरूम रह जाता है। बिल्कुल। अब एक शख्स इनफरादी तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम देता है। देखिए अगर इनफरादी तौर पर एक शख्स अपने फ़राइज़ के साथ इंसाफ करता है तो वो इज्तिमाई तौर पर फ़ायदा देता है सोसाइटी को। अगर आपका फ़र्ज़ है तो आप अपना फ़र्ज़ पूरा करेंगी तो मुझे मेरा हक मिलेगा, और मैं अपना फ़र्ज़ पूरा करूंगी तो दूसरों को उनके हकूक़ दे सकूंगी। जब ये शऊर, ये आगाही और ये सोच हमारे अंदर पैदा होगी तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारी चीज़ें बेहतर होंगी, क्योंकि हम हमेशा दूसरों की तरफ उंगली उठाते हैं। बिल्कुल ऐसा। अगर मैं एक पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखती हूँ या मेरी एक स्ट्रगल है पॉलिटिक्स में, तो हम कोई एलियन नहीं है, हम इसी माशरे से उठ के आए हैं। अब मैं इस उम्र में एक मिडिल एज की खातून होने के नाते मैं पॉलिटिक्स में हूँ, नेशनल असेंबली के मेंबर हूँ, लेकिन उससे पहले मेरा बैकग्राउंड क्या था? मैं एक आम औरत हूँ, मैं एक हाउस वाइफ भी हूँ, बच्चों की माँ भी हूँ, बिजनेस वुमन भी हूँ, यानी मैंने अपना एक इंस्टीट्यूट भी चलाया है। तो जब आप इन तमाम चीज़ों से एक प्रोसेस से गुजर कर आते हो तो आप मेंटली काफ़ी मैच्योर हो चुके होते हो, और आपको पता है कि पीछे आपने क्या बिगाड़ देखा और उन बिगाड़ को, उन चीज़ों को आप बेहतर कैसे कर सकते हैं। अब फ़र्ज़ करें हम जब असेंबली में आए तो हमें कहा गया कि आप लेजिस्लेटर हैं और आप लेजिस्लेशन लेके आए, आप बिल्स लेके आए, लेकिन आप यकीन माने कि हम जिस बिल को भी उठाते हैं कि हम इसके ऊपर काम करें तो कहते जी ये तो पहले से एग्जिस्ट करता है और ये मौजूद है, ठीक है, लेकिन हर रोज नया बिल आ रहा है पर उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। मैं समझती हूँ ऐसे इदारे बनने चाहिए, या फिर हमारी नेशनल असेंबली को भी एक पॉजिटिव रोल अदा करने की जरूरत है कि वो ओवरसाइट करे कि जो जो बिल्स आ चुके हैं क्या उनके ऊपर काम हो रहा है, बिल्स अच्छे हैं, अवाम की रिलीफ के लिए हैं, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन जो है ना, मैं समझती हूँ कि अगर
15-20% भी होने शुरू हो Check and जाए तो balance का होना चीजें बहुत तो ज़्यादा चीजें बदलने शुरू हो ज़रूरी, जाएंगी, exactly। माशरा एक फलाह की तरफ जाना बिल्कुल शुरू हो बिल्कुल, जाएगा। मुआशरा खुद ब खुद जो है वो तरक्की की तरफ जाना शुरू हो गया अगर हम अपने सोसाइटी के अंदर अपनी जिम्मेदारियों को समझे। बहुत शुक्रिया ज़िले हुमा साहिबा, आपने वक्त दिया। और नाज़रीन, अपने मेहमानों से मज़ीद भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि बदलते सियासी मंजरनामे में हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं, किस तरह अपने ज़िम्मेदारियों को समझे और किस तरह अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए हम अपने जो फ़राइज़ हैं वो सर अंजाम दे सकते हैं। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि अपनी ज़िम्मेदारियों को बर वक्त समझा जाए और उनकी अदायगी भी की जाए। तो इस पर अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, इस टॉपिक पर अपने राय का इजहार करना चाहते हैं या फिर हमारे मेहमानों से कोई सवाल करना चाहते हैं, लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ हैं जी, इशफाक गोंदल साहब हमारे साथ हैं, सिद्रा चौधरी साहिबा हमारे साथ हैं और हमारे जो तीसरे गेस्ट जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, आप भी तज्जियाकार हैं, डॉक्टर रिजवान साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहब, आज का हमारा मौजू के बदलते सियासी मंजरनामे में हमारी जिम्मेदारियां, आपकी क्या राय है इस बारे में? देखिए, सबसे पहली बात ये है कि हमें ये समझना चाहिए कि सियासत है क्या। हमारी सोसाइटी में सियासत को ना एक ऐसा खेल बनाया हुआ है जो सिर्फ सियासतदानों का खेल है और सियासतदानों को हमेशा टैग किया जाता है कि वो करप्ट हैं, वो बुरे हैं। सियासत जो है ना, इसको बड़ा ये एक ऐसा जबरदस्त चीज है कि इसे वी कॉल इट पॉलिटिक्स इज नेम ऑफ सर्विसेज। आपने अगर आवाम की खिदमत करनी है ना तो आप सियासत में जाते हैं। बेसिकली इसकी स्पिरिट ही यही है कि अगर लोगों की खिदमत करना चाहते हैं, अपने मुआशरे को बेहतर बनाना चाहते हैं तो लोग सियासत में जाते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का अलमिया ये है कि वहां पे ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की तमाम उन कंट्रीज की बात कर रहा हूँ जो डेवलपिंग कंट्री है, वहां पे एक खास टोला सियासत में आके जो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है, अब करप्शन करता है, अपनी जायदादें बनाता है। लेकिन इसमें जो आम शहरी है उसको सिर्फ और सिर्फ इस चीज को एजुकेट करने की जरूरत है। वो सिर्फ और सिर्फ अपना एक वोट जो होता है, जो उसके पास एक एक्सप्रेशन का कि व्हाट ही वांट्स टू चूज, व्हाट ही वांट्स टू इलेक्ट, उसको अगर वो सही इस्तेमाल करे तो यही है। और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में आज, पाकिस्तान के अलावा दीगर ममालिक हैं, वहाँ पे लोगों को अगर अपने वोट का सही इस्तेमाल पता चल जाए तो वो मुल्क की तकदीर बदल सकती है। बिल्कुल। मसला यही है कि बहुत सारे लोग हैं जो वो इसी से वाकिफ ही नहीं है और इसमें बहुत बड़ी जिम्मेदारी वो हुकूमत पे भी आयद होती है कि सियासत को हमेशा ऐसे प्रेजेंट किया जाता है, इट्स अ डेडी पॉलिटिक्स। डेडी पॉलिटिक्स नहीं होती। ये पार्लियामेंट एक ऐसी जगह है जहाँ पे कानून साजी होती है और कानून साजी मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ करती है, मुल्क का फ्यूचर कानून साजी पे होता है। आपने अगर कोई इस्लाहात लेके आनी सोसाइटी में, वो भी पार्लियामेंट से आएंगे और मुल्क का जो सुप्रीम जो लॉ होता है वो कॉन्स्टिट्यूशन होता है और कॉन्स्टिट्यूशन बताता है कि किसकी क्या जिम्मेदारियां। मैं ये समझता हूँ कि आज के दौर में अगर हमें सियासत का जो एक सब्जेक्ट है या इसे पॉलिटिकल अवेयरनेस कहते हैं, तमाम स्कूलों में पढ़ाई जानी चाहिए, तमाम कॉलेजेस में पढ़ाई जानी चाहिए। वहाँ पे जो सियासी तंजीमें हैं ना, सिर्फ और सिर्फ बत्ताखोरी के लिए बनी या गुंडागर्दी के लिए बनी, वो खत्म हो। इसका मकसद ये हो कि हमने आने वाली कौम के लिए, आने वाली नस्लों के लिए जो आइंदा सियासतदानों को इंतखाब करना है, बैठकर हमारे मुल्क का, हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें, वो राइट चॉइस होनी चाहिए। बिल्कुल। एक बड़ी हस्ती है हेलन केलर, उन्होंने बड़ी एक अच्छी कहावत कही थी। वो उनकी कहावत मैं कोट करता हूँ नाज़रीन के लिए, वो ये है कि आवर पॉलिटिक्स इज बट टू चूज बिटवीन ट्वीडलडम एंड ट्वीडलटी। हमारे पास दो बुरी ऑप्शंस होती हैं, उन बुरी ऑप्शंस में से कि एक कम बुरी ऑप्शंस को चूज करना होता है। यही अलमिया हमारे पास है कि हमारे पास कोई ऐसी ऑप्शन नहीं आ पाती। और मसला ये आता है कि जब अवेयरनेस ही नहीं है तो लोग अपना उस चीज को अपने इजहार कैसे कर सकें, अपना वोट कैसे कास्ट कर सकें। और आपको मैडम और हमारे जो दोस्त बैठे हुए, इशफाक गोंदल साहब, मैडम सिद्रा भी बैठी हुई हैं, इनको भी मैं ये समझता हूँ दे विल अग्री विद मी कि पाकिस्तान में अगर सियासी अवेयरनेस आ जाए, सियासत पे हर बंदा बात करता है, सियासत पे हर बंदा कोशिश करता है कि वो इस चीज़ पे अपना
اظہار کر سکے وہ کتنا پولیٹیکلی اویئر ہے، لیکن اس چیز پہ اظہار نہیں کر سکتے کہ پاکستان میں کیا یہ صرف 2-3 پارٹی سے ہی رہ گئی ہیں ملک کا دفاع کرنے کے لیے. بالکل اویئرنیس ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جی بالکل. اشفاق صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ہیں جو اویئر ہی نہیں ہیں سیاست سے، تو ذمہ داریوں کو وہ کیا سمجھے گے، لیکن کچھ میجورٹی کچھ ایسی بھی ہے جو سیاست کے بارے میں بات کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں. کیوں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. آئی ایگری ود ہم اینڈ ایگری ٹو ڈس ایگری. بات یہ ہے کہ یہ جو سسٹم ہمارا ہے ملک میں جمہوریت کا، جی یہ ایک ویسٹ منسٹر ٹائپ سسٹم آف ڈیموکریسی ہے. اب ہر ملک نے اس کو بیسک سسٹم آف ڈیموکریسی یہی ہے، لیکن ہر ملک نے اپنی اپنی ضروریات کے مطابق، اپنے اپنے کلچر کے مطابق اس کو آلٹر کیا، چینج کیا اور اپنے ملک میں نافذ کیا. ڈٹو اس کو سسٹم کو نافذ کرنا کسی ملک کو وارا ہی نہیں کھاتا ہے، نہ اس ملک میں امپلیمنٹیبل ہوتا ہے یہ چیزیں. ہمیں بھی اس سسٹم کو اپنے حالات، اپنی ضروریات، اپنی صورتحال کے مطابق اس سسٹم کو چینج کر کے نافذ کرنا پڑے گا. یہ سسٹم اس طرح سے کبھی کوئی ڈیولپمنٹ، کبھی کوئی ترقی، کبھی کوئی بہتری نہیں آنے والی. آپ جتنے مرضی چینجز کرتے چلے جائیں، یہ سسٹم آف جمہوریت جس طریقے سے یہ چل رہا ہے اس وقت، اس سے کبھی بہتری نہیں آئے گی، کبھی بہتر نہیں. اس کو چینج کرنا پڑے گا حالات کے مطابق، اپنے ملکی ضروریات کے مطابق، اپنے عوامی موڈ کے مطابق، اپنی جو ہماری خواہشات ہیں ان کے مطابق، اور حالات و واقعات کے تناظر میں اس کو معروضی حالات کے مطابق اس کو بہتر بنا کے اس کو آپ نافذ کریں گے. یہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی، حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. اب لیکن اگر یہ اب کرتے، اب دیکھیں جمہوریت ٹھیک ہے، اب جس طرح سے اب مجھے بتائے 300 یا 400 بندہ آپ نے الیکٹ کیا، ٹھیک ہے. اب اس میں آپ تقریباً کوئی 20-25 تو ان الیکٹڈ جو لوگ ہیں جن کو نامینیٹ کر کے ان کو آپ بٹھا دیتے ہیں ان کے ساتھ، ان کے برابر. سب سے پہلے تو تضاد وہیں سے شروع ہو جاتا ہے کہ ایک بندہ پورا الیکشن 3 لاکھ ووٹ لے کے آیا، اور ایک بندہ جو ہے وہ بالکل منتخب نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، وہ کوٹا سسٹم میں آ کے وہاں پہ بیٹھ گیا. آپ نے یہ کیوں کیا؟ غلط بات ہے. یہ شروع کیا تھا جناب پرویز مشرف صاحب نے، ٹھیک ہے، یا اس سے پہلے شاید شروع ہوا تھا. بالکل درست بات نہیں ہے. اچھا، دوسرا بھئی آپ جس طریقے سے جن لوگوں سے ووٹ لے کر آتے ہیں، اب جہاں پہ جس ملک میں ووٹ کا ایک مہینے کی بریانی کھا کے یا مطلب 10 من آٹا کسی کے گھر پہ ڈلوا کے آپ 50 ووٹ لے لیتے ہیں، یا پھر ڈیوٹیز لگی ہوتی ہیں ایس ایچ اوز کی یا تحصیلداروں کی کہ بھائی اس گاؤں سے تم نے ووٹوں کو لے کر آنا ہے. جتنے بندے کوئی لے کر آ سکتا ہے اتنے زیادہ ووٹ لے لیتا ہے وہ. اب اس سسٹم میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بہتری آئے گی؟ نہیں آ سکتی بہتری. آپ کو یہ سسٹم بدلنا پڑے گا. یہ آپ جب تک اس کو بہتر نہیں کریں گے کبھی ترقی یا کوئی بدلاؤ نہیں لا سسٹم کو. کیسے یہ جو اتنا بڑا بگاڑ آ چکا ہے معاشرے کے اندر، سسٹم کے اندر، ڈیفینیٹلی ہم ہی لوگوں سے آیا ہے، تو کیسے ہم بدلیں اس سسٹم کو؟ ڈیفینیٹلی اگر ہم بگاڑ لے کر آئے ہیں تو اس میں چینجنگ بھی ہمیں کرنی پڑے گی. اس پہ بیٹھ کے میں سمجھتا ہوں جس طرح وہ اللہ کا حکم ہے، شورا بینہم، آپس میں بیٹھے چند لوگ جو مطلب ایک تناظر میں، جس طرح دنیا بھر میں ہوتا ہے ٹاسک فورسز ہوتی ہیں، دنیا بھر میں ہوتا ہے تھنک ٹینکس بنائی جاتی ہے، تھنک ٹینکس آف ایلڈرز اینڈ وائز پیپل، ٹھیک ہے، یا تجربہ کار لوگ، میں وائز نہیں کہہ رہا، تجربہ کار لوگوں کے ساتھ، ان کے ساتھ بیٹھ کے جو پورا معروضی حالات کا جائزہ لیں، صورتحال کا جائزہ لیں کہ کیسے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں. تو ایک بار غلطی ہوگی، ایک سسٹم مطلب 4-5 سال، دوسرے سال بہت بہتری آنا شروع ہو جائے گی، تو 1-2 الیکشنز کے بعد یہ حالات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. دوسرا سب سے بنیادی وجہ جو میں نے ابھی پہلے بات کر رہا تھا کہ ایجوکیشن سسٹم، ہمیں اس ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ ہم کبھی ترقی نہیں کر سکتے. اور تیسرا ہمیں پرائورٹائز کرنا پڑے گا، ہمارے مسائل کیا ہیں. آپ اگر کسی سے پوچھیں نا کہ مسئلہ کیا ہے، کوئی کہے گا جی غربت ہے، کوئی کہے گا کچھ ہے جی، کوئی کہے گا.
अब मुझसे पूछे सवाल कि ये सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान का क्या है, तो मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान का अनकंट्रोल्ड रेट ऑफ जो पॉपुलेशन ग्रोथ है, वो सबसे बड़ा मसला है। जिस मुल्क में 2.5 या 2.2% के हिसाब से पॉपुलेशन ग्रोथ चल रही हो जी, आप जितनी मर्जी तरक्की कर लें, वो तरक्की बेमानी होकर रह जाएगी। आप इस ग्रोथ के साथ आप इमेजिन करें कि 1947 में जब मुल्क आज़ाद हुआ, एक मुल्क था जी, तो क्या आबादी थी, फिर 71 में 2 हो गए, फिर इस हिस्से की क्या आबादी थी, उस हिस्से की क्या आबादी थी, और अब क्या आबादी है। रिसोर्सेज में इजाफा नहीं हुआ, ज़मीन जो थी वो सुकड़ गई है क्योंकि बंदों की ज़रूरियात बढ़ गई, मकानात बनाने पड़े, और जंगल मकानात बनाने के लिए क्या जंगल काटने पड़े, लकड़ियाँ की ज़रूरत थी, सारा कुछ करना पड़ा। अब उन रिसोर्सेज के साथ आप या हम अगर ये समझे कि हम तरक्की कर लेंगे, ये मुमकिन नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है कि हम ये सारे काम कर लें। एजुकेशन को हमें बदलना पड़ेगा, सही सिस्टम लाना पड़ेगा, एक पर्पसफुल एजुकेशन जिसको कहते हैं ना उर्दू में बामकसद तालीम। बिल्कुल, बामकसद तालीम को लाना होगा अपने मुआशरे को। क्या है माशरे, बिल्कुल, मुआशरे की एक बुनियादी ज़रूरत है कि अपने तालीमी निज़ाम को बदला जाए और अपनी नौजवान नस्ल को अवेयर किया जाए तालीम के ज़रिए। मज़ीद भी अपने मेहमानों से गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, सत्सवर में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। और आज का हमारा मौजू के बदलते सियासी मंजरनामे और हमारी ज़िम्मेदारियाँ, सियासत के बारे में और अपनी ज़िम्मेदारियों के बारे में डेफिनेटली हर इंसान को आगाही होनी चाहिए, अवेयरनेस होनी चाहिए। और ये अवेयरनेस तभी मिल सकती है जब हम तालीम के ऊपर फोकस करेंगे और हमारी यूथ, हमारी नौजवान नस्ल, हमारा मुआशरा तालीम याफ्ता होगा तो वो अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ बाखूबी समझ सकेगा और बर वक्त उनकी अदायगी भी मुमकिन होगी। इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। सीधा से आपकी तरफ आते हैं। बदलते सियासी मंजरनामे के अंदर जो आजकल देखने में आ रहा है, हमारी जो नौजवान नस्ल है वो पढ़ी लिखी होने के बावजूद, हम तालीम याफ्ता होने के बावजूद उनके पास कारोबारी कोई ऐसी सहूलतें मौजूद नहीं है, महंगाई के अंदर पिसते जा रहे हैं और इसी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। अपने घरेलू जो उनकी ज़िम्मेदारियां हैं वो बर वक्त नहीं समझ पाते, उनको अदा नहीं कर पाते, तो मुआशरे की ज़िम्मेदारियों को वो क्या समझेंगे। तो इन तमाम चीज़ों को वो अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। तो कैसे उन नौजवान तबके को या उन अफराद को अवेयर किया जाए, उनकी काउंसलिंग की जाए कि आप इन तमाम सिचुएशन को समझें, बर वक्त अदा करें, ना कि अपने ऊपर हावी कर लें। बिल्कुल महविश, अगर नौजवान नस्ल की हम सूरत हाल देखें तो काफ़ी ज़्यादा मसाइल का सामना है हमारी नौजवान नस्ल को। और वजह ये है, जैसे इशफाक साहब ने बताया कि डिग्रीज़ की भरमार है और अपॉर्चुनिटीज़ बिल्कुल नहीं है। अब एक बच्चा जिसने और ज़्यादातर मैं देखती हूँ आजकल जो बच्चे आ रहे हैं मार्केट में डिग्री लेके 4/4 CGPA के साथ आ रहे हैं। अब आप ये देखें कि आपने उस बच्चे का एक्सपेक्टेशन लेवल कितना हाई कर दिया है कि उसकी इस माशरे से तवक्कुआत का लेवल बहुत हाई है कि भाई मैं तो भाई कोई सुपरस्टार हूँ और मुझे कोई इसी तरीके से ट्रीट किया जाए। हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वादे किए थे कि मैं हर नौजवान नस्ल को जितने भी तालीम याफ्ता हैं उनको नौकरियां प्रोवाइड करूंगा, बट ऐसा कुछ भी ना। बिल्कुल ऐसा ही है। तो अब हमारी जो नौजवान नस्ल है जब वो माशरे के अंदर एक उस माइंड सेट के साथ आती है जहाँ पे उस सुपरियॉरिटी कम्प्लेक्स का शिकार होती है और उसे माशरे के अंदर ये समझा जाता है कि भाई इसने तो डिग्री हासिल कर ली है तो ये पता नहीं अब क्या इसको सुरखाब के पर लग गए। अब आप देखें कि वो उसके अंदर फिर वो एक मेंटालिटी के साथ आता है। उसकी मेंटालिटी ये होती है कि उससे जब आप कहेंगे कि कोई छोटा काम कर लो तो वो उसकी इज्जत नफ्स के खिलाफ होगा, वो ये कहेगा नहीं जी मैं ये नहीं कर सकता। और अगर आप बाहर देखें यहूदी जो हैं उन्होंने पूरी दुनिया पे काबिज हैं। वो क्यों काबिज हैं? क्योंकि वो अपने बच्चे को डिग्री की दौड़ में नहीं डालते, वो नौकर नहीं बनाते, वो बच्चे को बिजनेस की तरफ लेके आते हैं, वो नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ लेके आते हैं। और इधर हमारा जो तालिब इल्म है या जो स्टूडेंट है वो ये चाहता है कि वो नौकरी करे,
اس کی سوچ بھی وہی ہے کہ وہ نوکر بنے. اور پھر اس کے لیے پھر ہمارے معاشرے نے جوڑ دیا کہ 6 ڈیجٹ فگر ہوگی تبھی ہی آپ کوئی اچھی نوکری کر رہے ہوں گے, آپ کو رشتہ اچھا ملے گا, آپ کا معاشرے میں مقام ہوگا. تو ہم نے اپنی ہر چیز کو مٹیریلسٹک جوڑ دیا. تو اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو ہماری یوتھ ہے, پھر وہ سوشل میڈیا کا بھی بہت زیادہ رول ہے کہ وہاں پہ وہ گلیمرائز ہو گیا سب کچھ, اور بڑا آپ نے دنیا کو وہ بن کے دکھایا جو آپ نہیں تھے. اب ہماری نوجوان نسل کا ڈپریشن اور فرسٹریشن اور ایگریشن کی وجہ یہی ہے کہ وہ ریئلٹی سے دور بھاگتے ہیں. بالکل. اور وہ صحیح کبوتر اور جو کہنا چاہیے کہ بلی والی ان کی مینٹیلٹی ہے کہ وہ خطرے کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتے ہیں لیکن اسکیپ نہیں کرتے, یا یہ نہیں دیکھتے کہ ادھر سے فائٹ کیسے کرنا ہے. وہ فلائٹ اور فائٹ والی سچویشن کو نہیں سمجھ پاتے. تو ہماری نوجوان نسل جو ہے, میرے خیال سے ہمارے جو سلیبس ہے اس کے اندر بچوں کو ذہنی طور پہ گروم کرنا چاہیے, جہاں پہ ان کو یہ بتایا جائے گا کہ آپ جب معاشرے کے اندر نکلیں گے تو بیڈ آف روزز نہیں ہے, آپ نے حالات کا مقابلہ کرنا ہے. اور حالات جیسے بھی ہوں اس میں استاذہ کا بھی کردار ہے, پیرنٹس کا بھی کردار ہے. اب آپ دیکھیں کہ پچھلے دنوں کتنی خبریں ہم پڑھتے ہیں اخبار کے اوپر کہ جی بچے کے کم نمبر آئے, اس نے خودکشی کر لی, ریلیشن شپ کی وجہ سے بچے خودکشیاں کر رہے ہیں. کتنے کیسز ہم اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں کہ یہی ماں باپ ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کو ایسی فیسلٹیز دے دیتے ہیں, کمروں کے اندر بند کر دیتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ ان کی بچی یا ان کا بچہ سیف ہے, لیکن وہ سیف نہیں ہے. تو ہمیں اخلاقی بنیادوں پر, دیکھیں سیاسی حالات کی تو ہم بات کر رہے ہیں, لیکن ہم نے اخلاقی بنیادوں پر بھی دیکھنا ہے کہ ہم اپنے حالات اور واقعات کو کس طریقے سے بدل سکتے ہیں. اب جو ہماری نوجوان نسل ہے اس کا یہ جو ریئلٹی اورینٹیشن ہے ان کی بہت زیادہ ضروری ہے. اور پھر اس کے علاوہ یہ کہ میرے پاس جتنے بھی بچے آتے ہیں ان سے میری یہ ریکویسٹ ہوتی ہے کہ آپ چھوٹے لیول سے شروع کریں, لیکن آپ کچھ کریں اور محنت کا جذبہ جو ہے وہ اپنے اندر لے کے آئیں, اور اپنے اندر سے یہ جو سپریورٹی کمپلیکس ہے نا اس کو نکالیں, کیونکہ یہ بیسکلی آپ کو آگے بڑھنے سے روک رہا ہے. اب ہم اگر اپنی اگزامپل دیکھیں, آج اگر ہم کسی مقام کے اوپر ہیں تو ہم نے بہت ٹف ٹائم گزار کیا, آج ہم ادھر پہنچے ہیں. تو ایسا نہیں ہوتا کہ آج کل کے جو ہماری نوجوان نسل ہے اس کو بالکل بھی ٹف ٹائم کی عادت ہی نہیں ہے. تو یہ عادت ہم نے ان کو سکھانی ہے, ان کو بتانا ہے کہ حالات آپ نے کیسے ان کا مقابلہ کرنا ہے, اور پھر آپ نے انہیں بتانا ہے کہ آپ نے سب چیزیں حکومت سے ایکسپیکٹ نہیں کرنی کہ بھئی یہ بھی مل جائے, ہمیں یہ بھی مل جائے, ایسا نہیں ہوگا. آپ نے خود اسٹرگل کرنی ہے. جیسے بھی بات کر رہے تھے اشفاق صاحب کہ ہم نے کیا کیا کہ بچوں کے اندر, اب دیکھیں کتنی نوکریاں آتی ہیں لیکن اس میں سے پاس کتنے کرتے ہیں اور میرٹ پہ کتنے آتے ہیں, اور پھر ان کی ذہنیت کیا ہوتی ہے. ان کی ذہنیت یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم ٹیسٹ دیں گے تو جی سفارش پہ بھرتی ہوں گے, جی ہم سفارش نہیں ہے ہمارے پاس. تو جب آپ اس نیت آپ کی ایسی, آپ اس اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ جائیں گے تو پھر آپ کیسے ترقی کر پائیں گے. تو یہ ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. ترقی کے ہم خواب دیکھتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ پورے نہیں ہو پائیں گے, اور اسی طرح پھر معاشرہ بگاڑ کا شکار ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے. ڈاکٹر رضوان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, جہاں عمران خان صاحب انگلینڈ کی ایگزامپلز دیتے ہیں, وہاں کے اگر دیکھیں تو لوگوں کے ترقی کرنے کا معیار الگ ہے. اپنے جو ہم پاکستان اپنے ملک کی بات کرتے ہیں, یہاں کے معاشرے کی بات کرتے ہیں, تو یہاں وہ سہولتیں موجود نہیں ہیں. تو عمران خان صاحب بڑی بڑی باتیں تو کر لیتے ہیں, لیکن یہاں کے لوگوں کو, یہاں کی نوجوان نسل کو اس طرح فیسیلیٹیٹ نہیں کر پاتے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کس طرح پھر ہم ترقی کی طرف جائیں گے, کس طرح لوگ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں گے؟ صرف ایگزامپلز تک تو ہم اپنی زندگی بسر نہیں کر سکتے. صاحب کی مثال دی, دیر از اے بگ ڈفرنس بٹوین سیئنگ اینڈ ڈوئنگ. جب وہ سیاست میں تھے اور سیاست میں آئے اور جو انہوں نے کلیمز کیے, اب جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہ ہیں کہ یہاں پہ جو الیکشن کے بعد آنے کے بعد پتہ چلا کہ آپ نے گورن کیسے کرنا ہے, لیکن اس کے بہت بڑے چیلنجز ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے جو پینلسٹ ہیں دیگر, اشفاق صاحب اور مسدرا, انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی. انہیں کو کنٹینیو کروں گا کہ پاکستان میں سب سے پہلے تو پولیٹیکل ریفارمز کی ضرورت ہے. اشفاق صاحب نے جو بات کی پولیٹیکل ریفارمز ہوں گی, میں کوٹ کروں گا پلیٹو کو, افلاطون کو, جو آج بھی بہت ریلیونٹ ہے فلاسفر. پلیٹو نے کہا ہے کہ ڈیموکریسی کا نام اس وقت نہیں تھا, لیکن کہا تھا کہ لوگوں کو اس طرح کا حق کے راہ دہی دے دیا جائے عام لوگوں کو, تو وہ قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ عام لوگ اپنی زندگی کا فیصلہ صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے. کیونکہ پلیٹو کے ذہن میں تھا کہ فلاسفر کنگ کا کانسیپٹ, کہ اتنا پڑھا لکھا کنگ بنے جس کو ہر چیز کا پتہ ہو. تو لہٰذا عام لوگوں کو, جو آپ اشفاق صاحب نے بھی ذکر کیا کہ بریانی کے پلیٹ پہ یا آٹا ڈلوا کے جو ووٹ, اس طرح سے واقعی معاشرے میں کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتا معاشرہ. اور رہی بات اس چیز کی, جو دیگر ایجوکیشن ریفارمز ہیں, مسدرا نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا. ایجوکیشن ریفارمز میں نے 16 ایئرز یونیورسٹی میں پڑھایا ہے, میں نے لوگوں کو دیکھا ہے, جتنی
खुदकुशियां भी आमने सामने देखी हैं, लोगों को ड्रग्स यूज करते हुए देखा है, इसके बड़े बहुत ज्यादा बिगाड़ है यूथ में खास तौर पे। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में डिस्टिग्मेटाइज किया जाना चाहिए एक चीज को, जो हमने एक कलंक लगा दिया है ना कि ये छोटी नौकरी है, ये बड़ी नौकरी है, ये अच्छी नौकरी है, ये बुरी नौकरी है। वेस्ट में ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है। वेस्ट में सिर्फ ये कॉन्सेप्ट है, मेरे पास जॉब है, मैं अनएम्प्लॉयड नहीं हूँ। बिल्कुल, यहाँ पे लोग बिल्कुल अपनी एक्सपेक्टेशन बहुत हाई रखते हैं। वो कहते हैं कि ये जॉब मैंने नहीं करती। यूथ अनएम्प्लॉयड है, दे शुड नॉट बी सिलेक्टिव अबाउट इट, दे शुड बी गोइंग फॉर द जॉब एंड वंस दे प्रूव देमसेल्व्स देन दे कैन फाइंड अनदर वन। अपने आप को पहले प्रूव करें, साबित करें, और उसके बाद एक और अपॉर्चुनिटी उनका इंतजार कर ही होगी। और रही बात इस चीज की कि सिद्रा ने जिक्र किया, मैं समझता हूँ कि जो यहूदियों ने कॉन्सेप्ट किया ना अपनी एजुकेशनल यूनिवर्सिटी से, इजराइल टेल अवीव यूनिवर्सिटी में स्टार्टअप्स का कॉन्सेप्ट है। वो वाकई जॉब्स के पीछे नहीं भागते। वो स्टार्टअप्स ऐसे आइडियाज हैं जिनको फंड किया जाता है सिलिकॉन वैली से, यूनाइटेड स्टेट से, बहुत सारे बिजनेस टाइकून जो फंड करते हैं, फाइनेंस करते हैं। आइडियाज बहुत मैटर करते हैं। जैसे आपके आजकल पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे आइडियाज हैं, ऑनलाइन डिजिटल मार्केट होगी, सारा कुछ। तो मैं ये समझता हूँ हमारी यूथ को डायरेक्शन की जरूरत है, इनमें टैलेंट की कमी कोई नहीं है। बिल्कुल ऐसे पॉलिटिकल रिफॉर्म के हवाले से मैं कहूँगा, जब पार्लियामेंट में एक ऐसा शख्स बैठा होगा जो करप्शन करके, बेईमानियां करके वापस आके बैठा है, तो उसने वो जो पैसा लगाया ना इलेक्शन कैंपेन पे, इलेक्शन कैंपेन का पैसा पूरा करेगा। मैं ये समझता हूँ सबसे पहले तो हमारा जो लिटरेट और इलिटरेट का कॉन्सेप्ट है ना, वो खत्म हो जाना चाहिए। लिटरेट का स्टैंडर्ड हाई होना चाहिए। लिटरेट वो बंदा हो जो हाईली क्वालिफाइड हो, वरना सारे इलिटरेट हों। हमें मसला ये होता है कि हमने दुनिया को दिखाना है हमारे पास कितने पढ़े लिखे लोग हैं। एक पढ़ा लिखा बंदा जो है, अगर वो अनएम्प्लॉयड है, वो ज्यादा खतरनाक है अनपढ़ बंदे से, क्योंकि उसे ये पता है कि मैं पढ़ा लिखा अनएम्प्लॉयड हूँ। लिहाजा बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिन पे बात की जा सकती है। एक चीज मैं लाजमी कहना चाहूंगा आपके इस प्लेटफॉर्म से, वो है पेरेंट्स का जो रोल है। पेरेंट्स का रोल कोई भी डिस्कस नहीं करते, तमाम लोगों के पेरेंट्स, मैं खुद फादर हूँ। इस चीज का रोल जो मैं इन्वोक करता हूँ हमें प्ले करना चाहिए। बच्चों की आजकल की जो जनरेशन, उनकी नीड्स को अंडरस्टैंड किया जाना चाहिए। देखें, बच्चे को स्कूल, अच्छे स्कूल भेज के, अच्छी फीसें भर के आप समझते हैं कि आपका बच्चा सेफ है। आपने भी इस बात की अपने इंट्रो में बात की, आपका बच्चा सेफ नहीं है। आपने हर बच्चे के ऊपर हर जगह उसकी गाइडेंस करनी है, उसको समझाना है, और पेरेंट्स दोनों ने टाइम देना है। सिर्फ माँ की जिम्मेदारी नहीं है। अगर आपका बच्चा खुदा न खास्ता किसी डिप्रेशन का शिकार है और ड्रग्स लेना शुरू कर देता है, बुरी सोबत का शिकार है, तो आपने देखना है, स्कूल नहीं देख सकता। लिहाजा मैं समझता हूँ, और बच्चा अगर अच्छे ग्रेड नहीं ले सकता तो तमाम बच्चे डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनते, और डॉक्टर इंजीनियरिंग सक्सेस नहीं है। सक्सेस इसके अलावा भी है। एक अच्छा हेल्दी नौजवान जो मुआशरे में कंट्रीब्यूट कर सकता है, वो भी कंट्रीब्यूट करता है। जैसे डॉक्टर इंजीनियर, उसमें प्रोफेसर होंगे, पॉलिटिशियंस होंगे, लॉयर्स होंगे, देयर आर प्लेंटी ऑफ अदर वोकेशंस एज वेल। लेकिन मसला ये आता है, हमने कहा कि ये ठीक है, लेकिन पेरेंट्स को ये करना चाहिए, अपने बच्चों के साथ बैठें, बात करें, उनको बताएं कि अगर आपके ग्रेड्स नहीं आते कोई बात नहीं, जो चूज आप करना चाहते हैं, वी आर विद यू। ओवरऑल सोसाइटी इवॉल्व होगी ओवरऑल। तो सोशल रिफॉर्म्स में लास्ट एक बात कहूँ, पाकिस्तान में जो बनाई गई है ना अथॉरिटीज, इसमें जो हमारे खास तौर पे नाप तोल में कमी है या दीगर जो चीजें हैं, बुराइयां हैं, उनको कंट्रोल करने के लिए मेरा एक आइडिया है, दीगर ममालिक में भी शायद होता हो, कि मॉरल पुलिस जो होती है, कोई पब्लिकली स्पीट आउट करता है उसको पकड़े, जुर्माना करे। अगर पब्लिकली कोई अब्यूज करता है, उसने दीगर मामला, मैं कहता हूँ अखलाकी पुलिस का कॉन्सेप्ट ईरान में भी है। बहुत सारे ऐसे हम कवानीन लागू कर सकते हैं जिसमें मुआशरे में बेहतरी आ सकती है। मजीद भी अपने मेहमानों से गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन उससे पहले वक्त हो जाता है ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। आज अपने मेहमानों से बात की जा रही थी कि बदलते सियासी मंजरनामे में हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं। देखिए, जहाँ हम सियासत और रियासत की बात करते हैं, वहाँ हमें अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम समझें अपनी ज़िम्मेदारियों को और उनकी बरवक्त अदायगी भी करें, क्योंकि जिस मुल्क के अंदर हम रहते हैं, इसकी तामीर और तरक्की के लिए हर इंसान ने अपना अहम किरदार अदा करना है। सिर्फ इक़्तिदार में आने वाले हुक्मरानों से हमने उम्मीदें वाबस्ता नहीं करनी।
کرنی بلکہ ہمارے اس میں کیا ذمہ داریاں ہیں, ہمارے اس میں کیا کردار ہیں, کس طرح ہم نے ان کو ادا کرنا ہے. اپنے ملک کی تعمیر و ترقی میں ہر انسان نے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے, تو ڈیفینیٹلی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اشفاق صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, چونکہ لاسٹ سیگمنٹ ہے, ٹائم ہمارے پاس کم ہے. پوری گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاں ہمارا ملک ہے بے شمار کرائسس سے گزر رہا ہے, بے شمار اس میں پرابلمس کا ہمیں سامنا ہے, اور بدلتے پس منظر کو ہم دیکھیں, اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذمہ داریاں جہاں بہت سارے لوگ سمجھتے بھی ہیں اور بہت سارے لوگ نہیں بھی سمجھنا چاہتے, سیاست پہ بات بھی نہیں کرنا چاہتے, جبکہ ہر انسان کی ایک اپنی ذمہ داری ہے. تو آج کی اس تمام گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا کہتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح ایک عام انسان کے اندر شعور بیدار کیا جائے, کیسے وہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے کہ گھر سے لے کر معاشرے تک اس نے اپنی تمام ذمہ داریوں کو سمجھنا ہے؟ بالکل صحیح ہے. ایکچولی دیکھیں بات یہ ہے مہوش کے جو آج کی بات نہیں, یہ ایک عرصے سے حکومت اور عوام میں ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, اعتماد کا فقدان ہے. جی. نہ لوگوں کو حکومت پہ اعتماد رہا ہے اور نہ حکومت کو اعتماد رہا ہے عوام کے اوپر. اہم ایشوز پہ نہ کبھی حکومتوں نے, کسی حکومت نے بھی فار دیٹ میٹر, عوام کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے. اور نہ ہی عوام نے کبھی حکومت کی کسی بات پہ یقین کیا ہے کہ وہ جب بھی کوئی ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے اس کو وہ جو کہتے ہیں کہ جی وہ, حالانکہ سیاست ایک بڑا پاکیزہ میں سمجھتا ہوں پروفیشن ہے, تو وہ کہتے یار ساری سیاست ہے, کچھ نہیں ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی کہ اگر آپ خدمت خلق کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, تو لوگ سیاست میں آ جائیں. سیاست پہ آئے نا جی, لیکن وہ کہتے یار ساری سیاست ہے, کچھ نہیں ہے. اچھا. I remember when I was a child, بڑی پرانی بات ہے, تو ایک دفعہ ایوب خان کا دور تھا, تو وہ ریڈیو پہ آیا کہ جی حکومت نے فلاں سڑک بنا دی ہے اور اتنے پیسے, اتنے کروڑ روپے لگا رہی ہے اور یہ کر رہی ہے, وہ کرے لائک دیٹ. اچھا, تو وہ گاؤں میں دارا ہوتا ہے وہ جس میں پبلک پلیس جس میں لوگ بیٹھے تھے. میرے دادا بیٹھے تھے, تو انہوں نے کہا کہ میرے دادا سے کہ کسی بندے نے کہ میاں جی اب تو دیکھو نا جی اتنا حکومت خرچ کر رہی ہے. انہوں نے کہا چھوڑ یار یہ ساری گپ شپ ہے. تو انہوں نے کہا جی کیا مطلب؟ انہوں نے کہا تیرے کو پیسے ہیں نا. اچھا. انہوں نے کہا جی نہیں میرے کو تو کوئی نہیں. انہوں نے کہا میرے کو بھی کوئی نہیں. انہوں نے کہا پھر, انہوں نے کہا جب تیرے پاس نہیں ہے, میرے پاس نہیں ہے, تو حکومت کے پاس کہاں سے آئے؟ حکومت نے تو ہم سے لے کے لگانا ہے نا. اب یہ اس طرح کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ آج بھی ایگزسٹ کر رہا ہے. اب حکومت, ہر حکومت کہتی ہے کہ یہ لوگ ٹیکس نہیں دیتے. اب حالانکہ دیکھیں ٹیکس کا ایک کلیکشن ادارہ نہیں ہوتا ہے, اس کو سائنٹیفک بنیادوں پر استعمال کرنے کی ضرورت ہے. ایف پی آر کو آپ لوگوں کو اعتماد میں لیں, اس کو کہیں, اس کی بات کا یقین کریں کہ وہ کہتا ہے جی پوچھے اس سے یا تم 100 روپے دے سکتے ہو. صحیح. میں ایک مثال دے رہا ہوں, کسی چھوٹے دکاندار کے پاس جائیں, یار یہ دیکھو نا یہ فارم بھر دو, 200 روپے تم انکم ٹیکس دے دو. اچھا وہ اس نے دے دیا, اس کو تکلیف نہیں ہوگی, آپ نے فارم بھر لیا. سال کے بعد جب آپ آئیں گے دوبارہ تو آپ کے پاس لاکھوں کی تعداد میں ٹیکس پیئرز ہوں گے. جب اسی دکاندار کے پاس جائیں گے آپ جس سے آپ نے 200 روپیہ لیا تھا لاسٹ ایئر, تو اس کی دکان دیکھیں گے, یار ماشاءاللہ دکان تو تمہاری بڑی اچھی ہے, یار اب تو تمہارا 500 بنتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے, اب وہ 500 دینے کو, یعنی کہ ہم عوام کو, گورنمنٹ کو چاہیے کہ عوام کو اعتماد میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے نا اس کو ختم کرے. ٹھیک ہو گیا. ایک دوسرے پر اعتماد کرنا سیکھیں. ایک دوسرے کے اوپر اعتماد جب تک کرنا اعتماد بحال نہیں کریں گے وہ تب تک معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا. جی ڈاکٹر رضوان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں آج کی پوری گفتگو کو مد نظر رکھتے ہوئے کیسے ہم اپنے ذمہ داریوں کو سمجھیں اور بر وقت ان کی ادائیگی کریں اپنے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے؟ مس مہوش چند ایک چیزیں ہیں بتاؤں گا. جی جی. میں نے اس سوسائٹی میں رہ کے جو سیکھا ہے, ڈاکٹر صاحب ذرا مختصر سے جواب ہونا چاہیے آپ کا چونکہ ٹائم بہت کم ہے. جی بالکل. اس میں خواتین جو 52% ہیں وہ ورک فورس میں بھی ہیں, مردوں کے پیرالل کام بھی کریں, ان کو ایکوالٹی ملے ورک پلیس پہ. سوشل جسٹس جو خاص طور پہ غریب کا کیس چلتا جاتا ہے ختم نہیں ہوتا, غریب ختم ہو جاتا ہے, وہ ختم ہو جائے. ہماری جوڈیشری کے اندر ریفارمز کی ضرورت ہے. سب سے اہم بات جو ہم ایجوکیشن امپارٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ٹریننگ ہے, جس پہ کوریا نے, جس پہ ملیشیا نے, سنگاپور نے ترقی کی ہے کہ خواتین یا بچے
जो एडल्ट हैं घर में बैठे असेंबलिंग करते हैं, घर में बैठे भी इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते हैं। हाँ। ये और लास्टली एक अहम चीज, जो पार्लियामेंट जहाँ पे एक इलाके से बंदा आके बैठा है, वो कभी भी नहीं चाहेगा उस पर उसका असर रसूख खत्म हो। हाँ। वहाँ पे रिफॉर्म्स होनी चाहिए, वहाँ पे ऐसे लोग जाएं जो इस चीज से हटकर मुल्क के मफाद में सोचें, ना कि पर्सनल मफाद में सोचें। मैं ये समझता हूँ ये बहुत बड़ी, वो कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने आप को, अपने जो इंटरेस्ट को सेक्रीफाइस करने के साथ ये काम हो सकता है। और जो तब्दीली है वो पार्लियामेंट से आएगी, अवाम से नहीं आएगी। सही। अवाम चाहेंगे हुकूमत गिरा देंगे, नहीं आ जाएगी, लेकिन पार्लियामेंट से तब्दीली आएगी तो तब्दीली आएगी और वही सस्टेनेबल होगी। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो रिसोर्सेज हैं और पाकिस्तान के अंदर जो यूथ का पोटेंशियल है, पाकिस्तान के अंदर जो खवातीन का पोटेंशियल है, अगर इसको यूटिलाइज किया जाए, सिर्फ गवर्नेंस के इश्यूज हैं और कोई इश्यूज नहीं है। अगर गवर्नेंस के इश्यूज बेहतर हो जाएंगे तो इंशाल्लाह पाकिस्तान बहुत रोशन रहेगा, तरक्की करेगा और हमेशा हमेशा जो बड़ी कौमें हैं उनके साथ खड़ा होगा और अपना ड्यू कंट्रीब्यूशन देगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर रिजवान साहब, बहुत शुक्रिया। जी सिद्रा साहिबा, आप क्या कहती है, किस तरह हम अपने मुआशरे को संवार सकते हैं जो लोग अपनी जिम्मेदारियों को नहीं समझते या जिम्मेदारियों को अपने ऊपर हावी कर लेते हैं? देखिए महविश, सबसे पहले जो ज़रूरी है वो ये है कि हम अपने सब इदारों को डिजिटलाइजेशन की तरफ लेके जाएं और जो हमारे पॉलिसी मेकिंग हुई है हम उसको प्रैक्टिकल करें। बातें बहुत हो गई और बहुत चीज़ें पास हो गई, पॉलिसी बहुत पास हो गई, अब उसको प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। हुकूमत को चाहिए कि वो ऐसे इदारों के ऊपर चेक एंड बैलेंस रखें जो इसको प्रैक्टिकल करें। और उसके अलावा ये कि हर फर्द ने खुद को तब्दील करना है। जब हम तब्दीली का नारा लगाते हैं तो हमने अपने आप से तब्दीली शुरू करनी है, तब मुआशरे तब्दील होते हैं, तब सियासी हालात तब्दील होते हैं और तब इंसान तब्दील होते हैं और मुआशरी तरक्की करते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर रिजवान साहब, आपका आपने वक्त दिया। अशफाक साहब आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सिद्रा साहब आपका बहुत शुक्रिया। और यकीनन नाज़रीन, हमने ख़ुद से तब्दीली का आगाज़ करना है, ख़ुद से अपने इनफरादी तौर पे अपनी ज़िम्मेदारियों को समझने की कोशिश करनी है। उसके बाद जब हम इनफरादी लिहाज से अपनी ज़िम्मेदारियों को समझेंगे, अपने अहम रोल प्ले करेंगे, तो घर से चीज़ें शुरू होते होते मुआशरे की बेहतरी की तरफ हम चले जाएंगे। और इसी तरह अपने मुल्क की तामीर और तरक्की में हर इंसान अपना अहम रोल प्ले कर सकता है। सिर्फ गवर्नमेंट की चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट की ज़िम्मेदारियों को हम ब्लेम नहीं कर सकते। इसमें हर इंसान ने, हर फर्द ने, कौम के हर फर्द ने अपनी ज़िम्मेदारी को समझना है। और वो तभी हो सकता है जब हमारे अंदर शऊर होगा, अवेयरनेस होगी, हम चीज़ों को समझ पाएंगे। और वो तभी होगा जब हमारे अंदर तालीम और तरबियत की जो एक कमी पाई जा रही है उस कमी को हम दूर करें। हम अपनी बुनियादी तालीम के ऊपर फोकस करें, सिर्फ डिग्री नहीं लें बल्कि तालीम हासिल नहीं करें, ख़ुद को समझें भी कि तालीम हमें क्या समझा रही है, सियासत के क्या मायने हैं, सियासत हमें क्या समझाती है, मुआशरे में क्या हमारा रोल है, क्या हमारी ज़िम्मेदारियां हैं, किस तरह हम अपने मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए अपने रोल प्ले कर सकते हैं, अपनी ज़िम्मेदारियों को बर वक्त कैसे समझ सकते हैं, अपनी ज़िम्मेदारियों से जो हम जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं कि हमारे ऊपर कोई अगर मुश्किल परेशानी आ गई तो हमने वही बिल्ली और कबूतर का खेल खेलना शुरू कर देना कि हम आंखें बंद कर लेते हैं। ऐसे करने से डेफिनेटली जो हमारा मुआशरा है वो बिगाड़ का शिकार होता है। तो खुदारा अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें और बर वक्त उनकी अदायगी भी करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, दोबारा खिदमत में आपके हाजिर होंगे किसी और अच्छे मौजू के साथ, ताकि अपनी ज़िंदगी को हम बेहतर से बेहतर बना सकें। खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने प्यारों के साथ रहें। अल्लाह निगहबान।